अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुशामदीद। आपके साथ मैं हूं आयशा बख्श। पाकिस्तान बुनियादी तौर पर एक जमहूरी मुल्क है। यहाँ की सियासत और हुक्मरानी की बुनियाद इलेक्टोरल प्रोसेस पर है। मुल्की आइन में सियासी जमातों की तादाद पर कोई पाबंदी आयद नहीं, लेकिन पिछली 2-3 दहाइयों से मुल्क में अमली तौर पर 2 जमाती निजाम दिखाई देता है। हुकूमत और इख्तिदार म्यूजिकल चेयर का ऐसा खेल बन चुका है जिसमें कभी पीपल्स पार्टी की बारी आती है तो कभी मुस्लिम लीग की। जमात इस्लामी समेत कई पार्टीज ने तीसरी कुव्वत के तौर पर उभरने की भरपूर कोशिश की, मगर उन्हें कामयाबी नसीब नहीं हो सकी। ऐसी ही एक जमात MQM भी है जो कराची और सिंध से निकलकर अपना दायरा कार मुल्क भर में फैलाना चाहती है। आइए पंजाब की आवाम MQM में शामिल होइए। पंजाब की आवाम, तलबा तालिबात, आपसे अपील करता हूं कि आप प्लीज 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 MQM को समझिए, MQM मंशूर को समझिए। MQM मुल्क को बचा सकती है, MQM मुल्क से करप्शन का खात्मा कर सकती है। MQM के कायद अल्ताफ हुसैन पंजाब के आवाम से अपील कर रहे थे कि वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में शमूलियत इख्तियार करें। एक सक्सेस मॉडल जो कि MQM ने 98% मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास, मजलूम आम लोगों को निकालकर, गलियों से निकालकर ऐवानों में भेजा है, नाज़िम बनाया है, टाउन नाज़िम बनाया है, डिस्ट्रिक्ट नाज़िम बनाया है, MNA MPA बनाया है, मिनिस्टर बनाया है, गवर्नर बनाया है, वफाकी वजीर बनाया है। MQM को सक्सेस मॉडल सिंध से निकालकर, सिंध के शहरों से निकालकर पंजाब, सरहद बलूचिस्तान में लेकर आई है। कराची में MQM is a reality, सिंध में MQM is a reality and we want to work with them. आपने सुना गवर्नर पंजाब को। MQM कराची और सिंध में एक हकीकत है, कह रहे थे गवर्नर पंजाब। लेकिन अब ये देखने के लिए कि क्या सिंध की ये हकीकत 25 अप्रैल के पंजाब कन्वेंशन के बाद पंजाब और बाकी मुल्क में अपना वजूद मनवा सकेगी, और क्या MQM वो पोटेंशियल रखती है कि वो मुल्क की तीसरी सियासी कुव्वत बनकर उभर सके। इसी पर मजीद इस वक्त हम बात करेंगे MQM के रहनुमा जो कि पंजाब में मसरूफ है पंजाब कन्वेंशन की तैयारियों के लिए। फैसल सब्जवारी साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम फैसल साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। फैसल साहब, तैयारियां की जा रही हैं MQM की जानिब से पंजाब कन्वेंशन की। सिंध की दूसरी बड़ी जमात है। पंजाब के लोग क्यों आप लोगों को सुने, क्यों आप मुतवज्जे कर रहे हैं, किस तरह से मुख्तलिफ है आपकी जमात दीगर जमातों से? MQM का जो कंसिस्टेंसी है ऑन सेवरल इश्यूज, और सबसे अहम बात यह है कि अल्ताफ भाई ने रोजे अव्वल से जिस क्लास सिस्टम को पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के चैलेंज किया है, गरीब और मुतवस्सित तबके की क़यादत को ऐवानों में भेज के, जिस क्लास के लोग कभी तसव्वुर नहीं कर सकते थे कि वो अपनी आवाज़ हुक्मरानों तक और ऐवानों तक पहुंचा सकेंगे, अल्ताफ भाई ने उस क्लास को पहुंचाया है। तो एज ए होल पैकेज हम एक लिबरल, एक डेमोक्रेटिक और एक प्रोग्रेसिव पार्टी के तौर पर सामने आए हैं। इससे पहले भी कुछ जमातें हैं पंजाब में, खास तौर पर जमात इस्लामी है, तहरीक इंसाफ है, जिन्होंने कोशिश भी की बड़ी जमात बनने की, और उनकी भी स्ट्रगल कुछ अरसे पर मुहित है, लेकिन वो लोग भी स्ट्रीट पावर बन पाए किसी हद तक। इससे ज्यादा कुछ नहीं कि वो तीसरी बड़ी सियासी जमात नेशनल लेवल पर सामने आते। आप किस तरह उनसे मुख्तलिफ हैं? आपके ख्याल में क्या वो नहीं कर पाए जो आप लोग करके दिखाएंगे? जहां तक डिफरेंस की बात है, मैं जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ पे तो कमेंट नहीं करूंगा, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि हमने काम किया है बजाय इसके कि मीडिया पर आकर बुलंदो बांग दावे करते। पिछले 7 बरसों में खासकर बिलखुसूस वो कि 1993 से हमारा पंजाब में काम हो रहा है। मुल्तान में हमने 1993 25 दिसंबर को पहला जलसा किया था, लेकिन पिछले 7 बरसों में जो हमने अपनी तंजीम साजी पर यहां जोर दिया है, वी हैव डिवाइडेड पंजाब इनटू 4 जोन, साउथ के और सेंट्रल के और अपर के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो इन जोन्स में आते हैं। वहां जो हमारा वर्कर बेस स्ट्रेंथन हुआ है, 100% वहां के ऑफिस बेरर्स और वर्कर्स जिनकी तादाद 4 फिगर्स से ज्यादा है, वो सब के सब लोकलाइट्स हैं। उनकी 99% लोग गरीब और लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक रखते हैं। तो वी हैव गॉट द चेंज। कुछ ऐसी बात भी होती है कि किसी न किसी जमात का कोई ना कोई माजी जरूर होता है, किसी जमात पे करप्शन का इल्जाम, किसी पर वायलेंस का इल्जाम, और माजी जमातों के साथ रहता है, किसी हद तक साथ चलता रहता है। आपके ख्याल में MQM का जो माजी है, क्या MQM उसके साए से निकल आई है? पंजाब में उसको वो एक्सेप्टेंस मिलेगी? आप इस पर क्या देखें? क्योंकि आप लोगों की इससे पहले भी कोशिश रही पंजाब से, वो आप लोगों को शायद फीडबैक नहीं पहुंचा। अब आप लोग क्या देख रहे हैं? आप अपने माजी के साए से निकल आए हैं।
دیکھیے بہت سارے لوگ شاید اس کو اس طرح تعبیر کریں کہ ماضی میں جو کراچی میں فسادات ہوئے وہ اس کو ایم کیو ایم کے ساتھ نتھی کریں. ان فسادات کی تاریخ تو ایم کیو ایم کی کریشن سے بہت پہلے تھی, اور میری نظر میں تو ایم کیو ایم کا ماضی بہت روشن ہے کہ جہاں غریبوں اور محکوموں نے اپنے حق کے لیے آواز اٹھائی اور ایک پرچم تلے متحد ہوئے, تو میرے نزدیک تو ایم کیو ایم اپنے ماضی کے ساتھ ہی آگے چل رہی ہے. دس از آر پروڈکٹ اور وی آر پراؤڈ آف دیٹ. جہاں تک اس بات کی جانب اگر آپ کا اشارہ ہے کہ ہمارے سیاسی حریفوں نے بسا اوقات سندھ کے شہری علاقوں میں ہونے والے واقع خواہ وہ 12 مئی ہی کیوں نہ ہو وہ یکسر ایم کیو ایم کے سر پر تھوپی, تو میرے خیال میں وی آر ووکل انف اینڈ وی ہیڈ ریزنز اینڈ وی ہیو ریزنز اینڈ لاجکس ٹو پروو دیم رانگ کہ اس دن بھی اگر ہمارے 14 کارکنان شہید ہوئے 12 مئی انہیں کسی نے پھولوں سے نہیں مارا. اینڈ یو ول بی سرپرائز ٹو نو کہ پنجاب میں اب یہ سوال نہیں ہے, کیونکہ لوگوں نے یہ دیکھ لیا اور مان لیا ہے کہ ایک جماعت اگر ایک طرف کنسٹرکٹیو فیز میں آگے آئی ہے کہ وہ تعمیر اور ترقی اور پروگرس کے لیے کام کر رہی ہے, تو کوئی اتنا پاگل نہیں ہوتا کہ وہ یکسر بندوق اٹھائے اور سب کے سب اپنی ہی ترقی کو تہس نہس کر دے. لوگوں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ وہ تھے کہ جو ماضی میں بھی فرش نشین تھے اور آج بھی فرش نشین ہیں. لوگوں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ ماضی میں غریب اور متوسط طبقے کے لوگوں کو سامنے لا رہے تھے, آج بھی. لوگوں نے یہ جانا ہے کہ ہم ماضی میں بھی سیکٹیرینزم اور ایکسٹریمزم کے خلاف تھے اور آج بھی ہم ان دہشت گردوں کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہیں. تو میرے خیال میں ہم تو اپنے ماضی کو ہی لے کر آگے بڑھ رہے ہیں. پھر چلتے ہیں فیصل صاحب کے پاس. فیصل صاحب آپ بھی سن رہے ہیں رسول بخش رئیس صاحب جس طرح سے مینشن کریں کہ آپ کو کیا کیا مشکلات ہو سکتی ہیں. ایک بات کہ آپ کی شناخت کہیں نہ کہیں لسانی بنیاد پر آغاز ہوا تھا اس تحریک کا, اس کے بعد وہ بدلتی گئی اور پھر وہ نئے لیول پر پہنچ کے متحدہ کے نام سے ہمارے سامنے آئی. آپ کے خیال میں کیا اب آپ لوگ اس سے ہٹ کر جب آپ مین سٹریم میں آ رہے ہیں تو وہ جو لسانیت کا ایک ایشو ساتھ چلا تھا وہ ختم ہو چکا ہے اب؟ دیکھیں عائشہ بڑی ڈائیکاٹمی ہے ہماری پولیٹیکل ہسٹری کی کہ بہت ساری سیاسی جماعتوں کو میں جانتا ہوں کہ جو نام تو قومی سیاسی جماعت کا ہے لیکن وہ کام سارا کا سارا یک لسانی ہی کرتی ہیں. ایم کیو ایم آن دا کانٹرری ہے میں سے ہمارے آدھے سینیٹر جو تھے وہ اردو اسپیکنگ نہیں ہیں. کراچی شہر سے ڈائریکٹلی الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو ہیں جو کہ اردو اسپیکنگ نہیں ہیں, سندھی ہیں, پنجابی ہیں, پشتون ہیں. جہاں تک بات یہ ہے ڈاکٹر صاحب نے بجا فرمایا تجربے سے اپنے کہ رورل ایریاز کی ہے, تو ہم تو پنجاب کا کوئی ڈسٹرکٹ ایسا نہیں ہے اور ان ڈسٹرکٹ میں سے اکثریت تحصیلیں ایسی نہیں ہیں کہ جہاں ہم نے اپنے دفاتر اور اپنے آفس بیئررز اور ورکرز نہ بنائے ہوں. کہیں کم ہیں یقیناً اور کہیں پر زیادہ بھی ہیں. اگر ہمیں مینار پاکستان پر اس کنونشن کی اجازت مل جاتی تو لوگوں کو نظر آتا کہ ایک میدان میں ایم کیو ایم صرف پنجاب سے کتنے سر جمع کر سکی ہے, لیکن کیونکہ اجازت نہیں دی حکومت پنجاب نے اور بتلایا گیا کہ سیکورٹی کنسرنز ہیں تو ہم نے اس کو ملتان کے جو آرٹس کاؤنسل ہال ہے, راول پنڈی کا بھی اسی طریقے سے پریس کلب کے قریب جگہ اور یہاں لاہور میں الحمرہ میں ہم کر رہے ہیں مال روڈ پر یہ اجتماع. بٹ اسٹل آئی ایم سیئنگ اٹ ود کانفیڈنس کہ جتنی بڑی تعداد میں لوگ آئیں گے, فیملیز ہم سے مل رہی ہیں. اچھا فیصل صاحب ایک میں یہ بات یہ جاننا چاہوں گی, آپ لوگوں تک تو پہنچنے کی کوشش کریں جو سیاسی جماعتیں پنجاب میں موجود ہیں, obviously اب آپ پنجاب میں ہیں, تیاریاں کریں تو ان کا کوئی نہ کوئی رد عمل کچھ نہ کچھ آپ کو سننے کو مل رہا ہوگا, وہ لوگ آپ کو خود بھی ریئیکشن دے رہے ہوں گے. پنجاب کی سیاسی جماعتوں سے آپ کو کیا پیغامات آ رہے ہیں؟ دیکھیے ایز سچ میں اپنی بات کروں گا کہ میری یقیناً بات ہوئی ہے پی ایم ایل این کے کچھ دوستوں سے, پی ایم ایل قاف کے کچھ دوستوں سے ملتان میں اور یہاں لاہور میں پی ایم ایل این کے دوستوں سے. جو پولیٹیکل ورکر ہوتا ہے وہ ہمیشہ کو ایگزسٹنس میں بلیو رکھتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ ہیلدی کمپٹیشن آئے تو وہ بھی اپنی کارکردگی کو بہتر بنائے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو جینوئن پولیٹیکل ورکر ہے دے وڈ ویلکم آر پریزنس اور انہیں کوئی خطرہ نہیں ہے. جہاں تک یہ بات ہے کہ اس فیوڈل مائنڈ سیٹ کی تو اس کو تو خطرات تھے جب ہی ہمیں ملائن کرنے ہمارے پرسپشن کے حوالے سے اور ساری کی ساری چیزوں سے انہوں نے ہمیں پاکستان کی اکثریت اور عوام سے دور رکھنے کی کوشش کی, لیکن الطاف بھائی کیٹیگوریکلی کہہ چکے ہیں کہ وی آر ہیئر ٹو اسٹے.